अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत व आफ़ियत के साथ होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको शादो आबाद रखे, आप सब की रोज़ा नमाज को अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए। नाज़रीन किराम, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है, क्योंकि तहज्जुद की नमाज में जो लोग ये वजीफ़ा करते हैं, ये अमल करते हैं ना, इंशाअल्लाह देखिए होता क्या है कि इंसान कई लोग कमाने वाले होते हैं, चारों तरफ से पैसे आ रहे होते हैं, लेकिन बरकतें जो है उसके घर से रूठ सी जाया करती है। इधर से आता है, इधर चला जाता है। बहुत सारे लोग तावीज़ात के चक्करों में पड़ जाते हैं, हज़ारों लाखों रुपए खर्च कर देते हैं। मैं आपसे हमेशा यही कहता हूँ, कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपनी बारगाह में झुकने, अपनी तरफ लौ लगाने का हमें हुक्म दिया है। कभी अपनी मारूज़ात को, कभी अपनी परेशानी को दूसरों के सामने बयान करने के बजाय अपने खालिक व मालिक के सामने बयान करके देखो। और तहज्जुद के वक्त जो है अपनी मारूज़ात को रखना, अपनी परेशानियों की शिकायतें किसी और के बजाय अपने खालिक व मालिक से करना, ये एक बेहतरीन ज़रिया है जो हमारी परेशानियों और गमों को दूर करने का एक ज़रिया है। नाज़रीन किराम, यही आपके सामने आज की वीडियो में रखने जा रहा हूँ, किस तरीके से अपने रब के सामने हम अपने मारूज़ात को पेश कर सकते हैं, अपनी परेशानियों को पेश कर सकते हैं। हम दुनिया वालों के सामने तो रो रो के, गिड़गिड़ा करके और अपनी आँखों से आंसू निकाल करके अपनी परेशानियों को, अपनी बातों को रखते हैं, रोते हैं लोगों के सामने, जबकि उसका कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता। वो आपकी आंसू को देखते हैं, वो आपकी बातों को सुनते हैं और फिर दूसरों के सामने जाकर हंस हंस करके और उनका मजाक बना करके उसकी बातों को बयान करते हैं कि देखो फलां के घर में ऐसा है, वो लोग ये परेशानी में मुब्तला हो गए हैं, ऐसा हो गया है। जबकि हालत ये हो जाती है कि फिर आपके करीबी रिश्तेदार भी आपसे मुंह मोड़ते लग जाते हैं। हालांकि आप किसी के यहाँ एक बार जाओ कोई मदद मांगने के लिए तो हो सकता है वो आपको मदद कर दे, दो बार जाओगे तो वो दिल में कराहत महसूस करेगा, हो सकता है दे दे, लेकिन दिल में वो सख्त कि ये बार बार मेरे पास आ जाता है मांगने के लिए। तीसरी बार जाओगे तो वो धक्के मार करके निकाल देता है और वो आपसे नाराज़ और हो जाता है। वो कहता है कि ये लोग कैसे हो गए हैं, सिर्फ मांगने पे ही तुले आग हो गए हैं, ऐसा है वैसा है, हज़ार तरीके की बातें आपको खरी खोटी सुना देंगे, देंगे भी नहीं, लोगों के सामने रुसवा और कर देंगे। लेकिन मेरा रब, मेरा खालिक व मालिक फरमाता है कि मेरा बंदा मेरी बारगाह में जितनी बार आता है, जितना मांगता है, मैं अल्लाह ताला उससे और ज़्यादा खुश होता हूँ। तो हम क्यों ना ऐसी बारगाह में जाएं जहाँ मांगने से वो खुश होता है, देता है, खुश हो करके देता है। और जितना ज़्यादा उसकी बारगाह में जाएंगे वो उतना ही ज़्यादा खुश होगा। तो ये डबल फ़ायदा होता है ना। ऐसी जगह जाएं, क्यों हम ऐसी जगह जाएं जहाँ मुझे शर्मिंदगी का सामना करना पड़े, जहाँ रुसवाई का सामना करना पड़े, जहाँ मांगे अगर दे तो उसका एहसान होता है, लेकिन रब तबारक व तआला अता भी करता है, एहसान भी नहीं जतलाता बल्कि खुश और होता है और फरिश्तों के सामने फ़ख्र और करता है कि देखो ये मेरा बंदा जानता है कि मेरे अलावा इसकी परेशानी को दूर करने वाला कोई नहीं, मेरे अलावा इसका कोई दूसरा खुदा नहीं। अगर मैं इसकी परेशानी को दूर नहीं करूँगा तो ये समझेगा कि मेरा कोई खुदा नहीं है, मेरा कोई रब नहीं है। तो फरिश्तों के सामने जो फ़ख्र करे, हम ऐसे लोग ऐसी बारगाह में जाया करें ना। तो नाज़रीन किराम, आइए मैं आपके सामने बहुत ही मुख्तसर सा और बेहतरीन अमल लेकर आया हूँ। दोस्तों, तहज्जुद में आपको बेदार होना है। तहज्जुद की नमाज का जो तरीक़ा है ना, तहज्जुद की नमाज का तरीक़े का वीडियो मैंने आपके लिए बना दिया है, चैनल पे आपको मिल जाएगा। अगर आप नहीं ढूंढ सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा, आप वहाँ जा कर के तहज्जुद की नमाज का
طریقہ دیکھ سکتے ہیں۔ عورتوں کی تہجد کا نماز کا بھی طریقہ بتایا ہوا ہے، مرد حضرات کی بھی تہجد کا نماز کا طریقہ بتایا ہوا ہے، اور تہجد کے بے شمار فضائل کے بھی ویڈیو میں نے ڈال دیے ہیں۔ تو آپ میرے چینل پہ وزٹ کریں، چینل پہ جائیں، دیکھیں، انشاءاللہ ایمان تازہ ہونے والا سب ویڈیو میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیا ہے۔ تو چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے جا کے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں ویڈیوز، بے شمار فضائل تہجد کے میں نے بیان کر دیے ہیں۔ تو یہاں پہ مختصر طور پہ آپ کو سرسری انداز میں سمجھا دیتا ہوں کہ تہجد کی نماز کم سے کم 2 رکعت، زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر 8 رکعت ثابت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو نیت اس طریقے سے آپ کریں گے کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز تہجد نفل واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لینا ہے۔ پھر جس طریقے سے نفل نماز پڑھا کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ نماز پڑھیں گے۔ دوستو یہاں پہ جو ایک بات ہے وہ آپ کو بالکل کلیئر طریقے سے بتا دیتا ہوں کہ تہجد کی نماز کے لیے سونا شرط ہے۔ آپ جب بھی نماز پڑھیں گے کچھ دیر بھی ہے آپ کو سونا ہے، اور تہجد کی نماز کا وقت ان کے لیے شروع ہوتا ہے جو عشاء کی نماز پڑھ چکا ہو۔ جو عشاء کی فرض نماز ہے وہ پڑھ لیا، اب اس کے لیے تہجد کا وقت شروع ہو گیا ہے، اب وہ کچھ دیر کچھ لمحے کے لیے آرام کرے، نیند کا کچھ غلبہ اس کے اوپر آئے، پھر اس کے بعد وہ تہجد کی نماز پڑھ سکتا ہے۔ تو بات سمجھ میں آ گئی، یہ انداز ہے آپ کو تہجد کی نماز پڑھنے کا۔ آپ آخر پہر میں پڑھیں گے تو آخری پہر کا یہ مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان اول پہ نزول اجلال فرماتا ہے اور خود آواز لگاتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ اسے عطا کیا جائے، ہے کوئی دولت مانگنے والا کہ اسے دولت دی جائے، شہرت دی جائے، عزت دی جائے، یہاں تک کہ کہا گیا کہ اگر اس وقت کوئی آ کر کے عزت و مقام بھی مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں عزت و مقام بھی عطا فرما دیتا ہے، یعنی شہرت بھی عطا فرماتا ہے۔ تو وہ وقت ایسا ہوتا ہے، اسی لیے لوگ جو ہے آپ کو تہجد کی نماز آخری پہر میں، آخری پہر کا مطلب ہے کہ جو سحری کا وقت ہوتا ہے نا، وہ وقت جو ہے آخری پہر ہوتا ہے، اسی وقت جو ہے تہجد کی نماز کے لیے زیادہ مناسب ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود آواز لگا رہا ہوتا ہے اور دعا کرنے کو کہا کرتا ہے کہ کوئی ہے جو مجھ سے دعا مانگے میں اس کی دعا کو قبول کروں، تو اس وقت زیادہ بہتر ہے۔ تو آپ اس طریقے سے تہجد کی نماز ادا کر لیے، 2 رکعت 4 رکعت جو بھی آپ کو پڑھنا ہے پڑھ لیجئے۔ پڑھنے کے بعد آپ جا نماز پہ بیٹھے، جا نماز پہ بیٹھنے کے بعد آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، اول آخر 3 بار آپ کو درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ اچھا، درود شریف پڑھنے کے لیے اول آخر کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ تو یہ جو دوسروں کے پاس تعویذات لینے کے لیے جاتے ہو نا، یہ درود شریف ایک بہترین تعویذ ہے۔ آپ کبھی درود شریف پڑھ کر کے آزما کر کے دیکھ لیجئے کتنا اثردار یہ تعویذ ہوا کرتا ہے۔ تو اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ لیجئے۔ 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کو جو ہے 313 مرتبہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ نام یا ربنا یا ربنا یا ربنا بالکل لگن کے ساتھ دل سے آواز نکلنی چاہیے، اس انداز میں بالکل محو اور مگن دنیا کے خیالات سے اپنے ذہن کو پاک و صاف کر کے اللہ اکبر جو ہے آپ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا تسبیح پہ گنتے جائیں 313 بار۔ یا ربنا کی صدائے لگائے، اے ہمارے رب، اے ہمارے رب، اے ہمارے رب، 313 مرتبہ اللہ کو اس انداز میں اور درد بھری آواز میں پکارنا ہے آپ کو، اور اس انداز میں پکاریں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی بات کو سن رہا ہے، یہ جو ہے آپ کے ذہن کے اندر یہ گمان ہو کہ اللہ تعالی میری بات سن رہا ہے، اور یا ربنا یا ربنا یا ربنا اس طریقے سے آپ 313 بار بولیں، پھر 3 بار درود شریف پڑھ لیں، پھر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیں، اور زیادہ بہتر ہے کہ آپ سجدے میں جا
کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، نہیں تو ہاتھ اٹھا کر کے رب کی بارگاہ میں جو مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگیے نا، دوسروں کے پاس کیوں جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ہے اپنے معروضات کو آپ پیش کیجئے، جو شکایتیں ہیں، دنیا کی شکایتیں، آخرت کی شکایتیں، جو اللہ کی بارگاہ میں کرنی ہے کرو نا۔ یہاں پہ شکایت کرنے سے آپ کو گناہ بھی نہیں ہوگا، رب کی بارگاہ میں شکایت کرنا، دوسرے کے پاس نہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں اپنے معروضات کو رکھیے نا، پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ آپ کو گناہ نہیں بلکہ خوش ہوتا ہے اور ثواب بھی عطا فرماتا ہے، اور جو باتیں رب کو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ وہ قبول بھی فرماتا ہے۔ تو یہ ہے وہ طریقہ جو میں آپ کو بتانے والا تھا، اور ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک دن کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں تو اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوگا۔ آپ جتنا دن چاہے کر سکتے ہیں، جو چاہے اللہ سے مانگ سکتے ہیں، اور جتنا زیادہ رب کی بارگاہ میں جاؤ گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ خوش بھی ہوگا۔ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی انشاءاللہ۔ ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔